आज आपकी मुलाकात करवाने लाई हूँ पीटीआई के फाउंडिंग मेंबर डॉक्टर शाहिद खान सदीक साहब। आप अभी तक पीटीआई के साथ हैं। देखिए, मैं रवायती सियासतदान तो नहीं हूँ। लग्जरी गाड़ियाँ होने के बावजूद अक्सर साइकिल पे ट्रेवल कर लेते हैं और करीब भी जाना हो तो उस पे चले जाते हैं। उसका मजा आता है फिजिकल फिटनेस के लिए। ये बहुत मानूस लग रहे हैं, ये बच्चों का शौक है। जाहिर है, ये छोटे से थे। कुत्ता एक ऐसा जानवर है, अपने मालिक के लिए जान भी दे देता है। अपोजिशन को क्या पैगाम देंगे? वो अपने मामला ठीक कर लें, नहीं तो हम तो ठीक कर ही देंगे। क्या अपने बच्चों को भी आगे सियासत का हिस्सा बनाएंगे या नहीं? अस्सलामुअलैकुम, नई बात डिजिटल के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान रुवेजा राजपूत। आज आपकी मुलाकात करवाने लाई हूँ पीटीआई के फाउंडिंग मेंबर, जी मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर शाहिद खान सदीक साहब की। इंतहाई नफीस शाइस्ता शख्सियत के मालिक हैं। इतनी लग्जरी गाड़ियाँ होने के बावजूद साइकिल पर भी ट्रेवल कर लेते हैं। खान साहब के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। अगर हम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हवाले से बात करें तो अक्सर सुनने को मिलता है कि कोई आता है, कोई चला जाता है, पार्टी में रहता है, अपने काम करवाता है और निकल जाता है। लेकिन यहाँ हम बात करेंगे डॉक्टर शाहिद खान सदीक साहब की कि इन्होंने खान साहब का कभी साथ नहीं छोड़ा। अगर हम 2002 के इलेक्शन की बात करें तो खान साहब के बाद सबसे हाईएस्ट वोट इनको मिले थे, लेकिन आजकल सियासत में नजर नहीं आ रहे हैं और गायब भी हुए हैं। इनके घर आए हैं, इनसे आपको मिलवाते हैं और इनका लाइफस्टाइल भी दिखाते हैं। मेरे साथ है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सर आप? ठीक ठाक है? कराएं प्लीज। सर कैसे मिजाज हैं आपके? हम जब भी किसी शख्सियत से मुलाकात करवाने के लिए आपकी लेकर आते हैं तो आप उनको सिर्फ उनके प्रोफेशन को लेकर जानते होते हैं। सबसे पहले तो हम सर से उनकी लाइफ के बारे में जानते हैं कि स्कूलिंग कहाँ से की आपने, कॉलेज कहाँ से था आपका, और अचानक से फिर कैसे आपने सोच लिया कि आपने किसी सियासत में जाना है? स्कूल मेरा था गुलबर्ग में सेंट मेरीज हाई स्कूल, वहाँ से मैंने मैट्रिक किया था। उसके बाद एफसी कॉलेज से एफएससी और उसके बाद इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज। तो जब डॉक्टर बन गया तो मीनवाइल खान साहब उन्होंने पार्टी लॉन्च की तहरीके इंसाफ के नाम से 96 में। तो क्योंकि मैं क्रिकेट खुद भी खेलता था और लेकिन हमारे में और उनमें ये फ़र्क था कि हमें जिस बैट से हम खेलते थे उससे मार पड़ती थी कि पढ़ाई किया करें, तो उस मार ने डॉक्टर बना दिया। वाओ। तो उसके बाद जब खान साहब ने तहरीके इंसाफ लॉन्च की तो उस टीम का तो हम हिस्सा नहीं बने जो क्रिकेट की टीम थी, तो हम उस टीम का हिस्सा बन गए जो इस मुल्क की बेहतरी के लिए खान साहब ने लॉन्च की। सर, वन ऑफ द फाउंडिंग मेंबर ऑफ पीटीआई, आजकल फ्रेम में गायब हैं आप? नहीं, मैं बिल्कुल गायब नहीं हूँ। आई एम वेरी मच इन। उसमें यह है कि कुछ चीज़ें होती हैं वो वक्त के और माहौल के और उसके हिसाब से चलती हैं। तो इंशाल्लाह अभी इलेक्शंस आएंगे तो उसमें भरपूर हिस्सा भी लेंगे और खान साहब के साथ साथ हैं। अच्छा, जैसे कि हम सब जानते हैं कि आपने 2002 के इलेक्शंस में खान साहब के बाद सबसे हाईएस्ट वोट लिए थे, तब का टाइम कैसा याद करते हैं? बहुत टफ टाइम था लेकिन बड़ा अच्छा था, इस लिहाज से कि खान साहब एक्सेसिबल थे और बहुत कम लोग होते थे उनके साथ, क्योंकि 97 के इलेक्शन के बाद हमारी पार्टी बिल्कुल नीचे चली गई थी, कोई सीट नहीं थी हमारी, तो बहुत सारे लोग छोड़ के चले गए थे, तो चंद लोग रह गए थे। तो उसके बाद 2002 में कोई हमारी टिकट, वोट देना तो बहुत दूर की बात है, हमारी टिकट भी लेना पसंद नहीं करता था कि शायद जीतेंगे या नहीं, लेकिन हम में और उनमें फ़र्क ये था कि हम कोई जीत के लिए या कोई ज़ाती मुफाद के लिए नहीं इस पार्टी को ज्वाइन किया था, हमने चेंज के लिए ज्वाइन किया था, ना तहरीके इंसाफ को छोड़ के किसी और पार्टी में जाना है। पहली और आखिरी पार्टी है और खान साहब हमारे लीडर हैं। ये बहुत मानूस लग रहे हैं, ये बच्चों का शौक है? जाहिर है, ये छोटे से थे, बिल्कुल एक एक माँ के, उस वक्त लेके आए थे मेरे बेटे, तो उनका शौक है। लेकिन जाहिर है जानवर, ये कुत्ता एक ऐसा जानवर है, इससे इंसान से मोहब्बत करता है और इवन अपने मालिक के लिए जान भी दे देता है, इसकी जो क्वालिटी है। हम वापस सर से सियासी गुफ्तगू शुरू करते हैं क्योंकि उसमें बहुत मजा आ रहा था। सर, फाउंडिंग मेंबर हैं आप? जी जी। तब आपने तहरीके इंसाफ का साथ दिया, ज्वाइन की। आजकल पीटीआई की अगर हम बात करें तो हमें अक्सर सुनने को मिलता है कोई छोड़ गया, जो पहले बहुत जियाला के करार दिया जा रहा होता है, बहुत पक्का वाला मेंबर, वो जी चले जाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, अपने काम निकलवाते हैं और गायब हो जाते हैं। आप अभी तक पीटीआई के साथ हैं? देखिए, मैं रवायती सियासतदान तो नहीं हूँ और मैंने ज्वाइन भी
اس ملک کی محبت میں جس نے سب کچھ یہ دیا ہمیں، اللہ کے بعد ماں باپ کی دعاؤں کے بعد سب کچھ اس ملک نے دیا ہے، میں ان کی اس وجہ سے، اور خان صاحب کے ساتھ میرا لگاؤ تھا، میرے وہ ہیرو تھے کرکٹ میں بھی اور سیاست میں بھی، تو میں کسی اپنے ذاتی مفاد کے لیے نہیں اس سیاست میں آیا، نہ میرے کوئی آگے سیاستدان ہے نہ کوئی ارد گرد، تو میں نے اپنی خوشی سے جوائن کیا تھا ایک چینج لانے کے لیے، خان صاحب کے ویژن کو دیکھتے ہوئے کہ وہ اس ملک کے لیے کرنا چاہتے ہیں کچھ، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ No doubt۔ اس سے پہلے کوئی نہیں یہ سوچتا تھا، اور ایک ویکیوم تھا جس کو فل کرنے کے لیے خان صاحب آئے اور ہم جیسے لوگوں نے انہیں جوائن کیا۔ اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے ماشاءاللہ، اللہ پاک نے آپ کو بہت عزت سے نوازا ہے، پھر بھی اتنی سادگی، یہ کیسے؟ اصل میں دیکھیں، سادگی تو جس طرح ہمارے مذہب میں ہے، ہمارے نبی کی آپ دیکھ لیں زندگی سادہ تھی، تو ہمیں اسی پہ چلنا چاہیے۔ یہ اللہ کا کرم ہے، ماں باپ کی دعائیں ہیں، جو کچھ ملا ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، لیکن اس کو مجھے پسند نہیں ہے چیزیں شو آف کرنا یا اس کی نمائش کرنا۔ ایگزیکٹلی یہیں پہ ان سے ہم سوال پوچھتے ہیں کہ لگژری گاڑیاں ہونے کے باوجود اکثر سائیکل پہ ٹریول کر لیتے ہیں، اور قریب بھی جانا ہو تو اس پہ چلے جاتے ہیں، اس کا مزہ آتا ہے فزیکل فٹنس کے لیے، اور اچھا بھی لگتا ہے۔ ایک دن میں اپنے بیٹے کو آ کے کہا کہ یار سائیکل والوں کی بھی عزت کیا کرو، تو ہنس پڑا، وہ کہتا ہے کیا وجہ؟ میں نے کہا یار میرے جیسے بھی کوئی عام سے آدمی چلاتے ہیں تو سب ان کی بھی ایک اسی طرح رسپیکٹ کرنی چاہیے جیسے گاڑی والوں کی ہوتی ہے۔ الیکشن میں آ رہے ہیں سر نظر آپ ہمیں؟ جی انشاءاللہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ میری پہلی اور آخری پارٹی تو تحریک انصاف ہے، نہ میں کسی پارٹی سے آیا ہوں نہ میرے کسی پارٹی میں جانا ہے، تو خان صاحب نے جو میری ڈیوٹی لگائی، میرا امید ہے کہ MNA کا ٹکٹ دیں گے وہ، اور انشاءاللہ دیا تو وہ سیٹ ان کی امانت ہوگی، اور جیت کے ان کے قدموں میں رکھ دیں گے، اور اس ملک کی بہتری کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے۔ اچھا، ہم ڈاکٹر اور پالیٹکس کو چھوڑ کے بات کرتے ہیں، الگ سے کیا ایکٹیویٹیز ہیں؟ اس کے علاوہ آپ کہاں پر وقت دیتے ہیں اپنا؟ میں زیادہ تر میں اپنے گھر میں اپنی فیملی کو وقت دیتا ہوں، اپنی وائف کو، اپنے بچوں کو، اور اس سے پہلے میرے ماں باپ تھے تو زندہ تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، تو میرا روٹین یہ ہوتی تھی کہ ناشتہ میں اپنی ماں کے ساتھ کرتا تھا ہمیشہ، اور یہ روٹین تھی، بس یہی میرا، اور کوئی ایسا سچ ایکٹیویٹی نہیں ہے، یا بچوں کے ساتھ میں کھیل لیتا ہوں کرکٹ۔ سر جن لوگوں نے بنیاد رکھی ہوتی ہے نا، وہ جب بھی انٹری مارتے ہیں وہ بہت پاور شو ہوتا ہے، بہت پاورفل۔ اب آپ الیکشن میں آنے والے، اپوزیشن کو کیا پیغام دیں گے؟ اپوزیشن کا یہ ہے کہ پہلی بات تو ہے کہ ہم جیسے لوگوں کی سیاست میں جگہ نہیں تھی، ان لوگوں نے ہمارے لیے جگہ بنائی، کیونکہ انہوں نے پرفارم نہیں کیا، تو ہم جیسے لوگوں نے آگے اس لیے آئے ہیں کہ کوئی چینج لا سکیں، تو وہ اپنے معاملہ ٹھیک کر لیں، نہیں تو ہم تو ٹھیک کر ہی دیں گے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ خان صاحب کو آپ تو بہت پہلے سے جانتے ہیں، تب خان صاحب کیسے تھے، اب کیسے ہیں، اور کیا لگتا ہے کہ آیا وہ پہلے بہتر تھے یا اب بہتر ہو گئے ہیں؟ وہ آلریڈی خان صاحب انٹرنیشنل سٹار تھے، ان کو کیا ضرورت تھی پالیٹکس میں آنے کی؟ دیکھیں، پہلی بات تو ہے کہ خان صاحب اس وقت میں آپ میں فرق تو یہی ہے جو ہر انسان میں آتا ہے، کہ اس وقت وہ ایک کرکٹ میں ایک کھلاڑی تھے، اور اس سے پالیٹکس میں آئے تو وہ چینج تو آئی ہے ان میں۔ پہلے کھیلنا تھا، اور سیاست ہے کہ آپ ایک سیریس چیز ہے، ایک سیریس افیئر ہے، تو اس پہ چینج ان کے مزاج میں بھی آئی ہے، ان کی پرسنالٹی میں بھی آئی ہے، تو انہوں نے اس کا بہتر استعمال کیا۔ لوگ ریٹائرمنٹ کے بعد یا گیمز چھوڑ کے، جیسے ہمارے بہت سارے لوگ ہیں، پلیئرز ہیں، وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں یا کچھ اور کام کرنے لگ جاتے ہیں، تو انہوں نے اپنی اس جو ان کا تھا، اس کا فیم تھا، جو ان کی پرسنالٹی کا کرزما تھا، اس کو انہوں نے کیش کروایا، اور اس ملک کی بہتری کے لیے، جس ملک نے انہیں اتنا عروج دیا، اتنا فیم دیا، تو ہم سب کا، جیسے خان صاحب کر رہے ہیں، ہم سب کا بھی فرض بنتا ہے کہ اس ملک کو کچھ نہ کچھ واپس کریں۔ بالکل بالکل۔ تو وہ میرا خیال میں انہوں نے بہت اچھا فیصلہ کیا، پالیٹکس میں آئے ہیں، اور ضرورت بھی تھی خان صاحب جیسے لوگوں کی۔ آپ ملٹی ٹیلنٹڈ پرسن ہیں ماشاءاللہ، سیاست کو کتنا پسند کرتے ہیں؟ کہ اپنے بچوں کو بھی آگے سیاست کا حصہ بنائیں گے یا نہیں؟ میرا بڑا بیٹا پسند کرتا ہے،
اگر تو دیکھیں اگر تو اس نے روایتی سیاستدان بننا ہے تو پھر تو میری اس کو ایڈوائس ہوگی وہ بالکل نہ آئے، بالکل نہ آئے. اور اگر اس نے خان صاحب کے نقشے قدم پہ چلنا ہے جو کہ وہ ان کو وہ بھی جس طرح باپ ان کا کرتا ہے خان صاحب کو آئیڈلائز، تو وہ بھی اسی طرح کرتا ہے خان صاحب کو. تو اگر اس طرح کرنا ہے اور خدمت کرنی ہے جو کہ لوگ زیادہ تر کہنے کی حد تک کرتے ہیں کہ جی خدمت ہے، سیاست خدمت ہے، اگر تو واقعی خدمت کرنی ہے پھر وہ ضرور آئے. میں باقی لوگوں کو بھی کہوں گا کہ اگر تو وہ خدمت کا جذبے کے ساتھ آتے ہیں اور کچھ کمائی نہیں کرنی، کوئی انہوں نے 2 نمبری نہیں کرنی، پیسہ نہیں بنانا، کرپشن نہیں کرنی ہے، تو پھر وہ ضرور آئیں اور اس ملک کے لیے بہتری کریں. اس سے اچھا ملک دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس سے اچھے لوگ دنیا میں کہیں نہیں ہیں، سوائے چند جیسے جن کے خلاف ہم نکلے ہوئے ہیں. وہ کچھ لوگ کرپٹ ہیں، جو غلط ہیں، ان کو آگے ہم نے ایک بند باندھنا ہے، ان کا راستہ روکنا ہے، اور انشاءاللہ اس میں ہم کامیاب ہوں گے اور یہ ملک آسمان کی بلندیوں تک جائے گا.